$69 फी बैरल इंटरनेशनल ट्रेड कर रहा है, लेकिन पेट्रोल की कीमत में रात को जुमे की रात जब फैसला होना था, कीमतें क्यों बरकरार रखी गई? दुनिया में किसी मुल्क में इस तनासुब से प्राइसेस नहीं बढ़ी जितनी पाकिस्तान अच्छा, में तो बढ़ी। ये मेरा सवाल ये है कि जो मार्केटिंग कंपनीज हैं ये बहुत क्या इसराइल से ज़्यादा ताकतवर हैं? ये वज़ीर आज़म पाकिस्तान इंटरनेशनली सालिसी तो करवा सकते हैं, बाकायदा तौर पे दो बड़ी ताकतों को ला सकते हैं, इस ताकत से निपटना पाकिस्तान के बस की बात नहीं है। ऑयल मार्केटिंग कंपनीज ने गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को खत लिखा, बाकायदा वजीर खजाना को खत लिखा। उन्होंने कहा कि जी ये जो आप प्राइसेस कम करने लगे हैं ये हमसे पूछे बगैर नहीं कर सकते आप। ओके, इंटरनेशनल जंग लगेगी तो शहबाज शरीफ साहब ऑल मार्केटिंग कंपनियों का नुकसान पूरा करेंगे। सुन लो ना, इन्होंने खाते नहीं ने, जब बढ़ता है तो उस पर कोई इतराज नहीं करता। सर, एक घंटा पहले सेल रोक देते हैं, उस सेल रोकने की बुनियाद पे एक घंटे में अरबों रुपया समेट लेते हैं, एक घंटे की कमाई अरबों रुपया समेटते हैं ना। जो पहले से स्टॉक लाखों बैरल का उनके पास पड़ा होता है जी, 100 रुपया पड़ा है वो बारे में था, ये 50 कम हुए हैं तो ये कह रहे हैं हमारा बड़ा नुकसान हो गया। साहब, ये मैकेनिज्म चेंज करने की जरूरत है। ये जो ऑयल का स्ट्रक्चर है कीमतों का, इस स्ट्रक्चर को चेंज करने की जरूरत है, वरना सीधे सड़कों पे आ जाएंगे बॉस। हफ्तावार तयन करने वाली कमेटी बनाई हुई है इन्होंने। वो कमेटी रात ਨੂੰ ਸੌਂਦੀ ਰਹਿ ਗਈ है, नींद पूरी करती है उन्होंने। नींद पूरी उन्होंने कहा यार नींद बड़ी आ रही है। कम से कम कल जब ये फैसला होना चाहिए था 50 से 100 रुपए कम होना चाहिए। पीएसओ भी तो पैसे कमा रहा है ना, ये अरबों रुपया ऑयल कंपनीज ने कमाया तो पीएसओ क्यों बाहर बैठे? हाँ, जहाज का पेट्रोल सस्ता जे, सस्ता है मोटरसाइकिल का पेट्रोल तो। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शहरियार और मेरे साथ मौजूद हैं मुजाहिद जाफरी साहब, सीनियर तज़कियाकार हैं। नाज़रीन, जब जंग शुरू हुई थी, जब अमेरिका ने, इजराइल ने मुश्तरका तौर पर ईरान पे एक गैर कानूनी जंग की बुनियाद डाली थी, तब डॉलर था इंटरनेशनल मार्केट में $70 फी बैरल के करीब करीब, 70 बैंक क्रूड, और ये जो उसका चल रहा था समअप, आप 70 से 71 के दरमियान कह लें जिस दिन हमला हुआ है। इसी बुनियाद पर हुकूमत पाकिस्तान ने पेट्रोल की कीमतों में बहुत ज़्यादा इजाफा किया, 72 तक लेके गए, उसके बाद 450 तक गया। लेकिन अब इस वक्त सूरत हाल यह है कि इंटरनेशनल मार्केट में डॉलर जो है वो जो पेट्रोल है वो $69 फी बैरल पे ट्रेड कर रहा है। इट्स मीन कि 70 से जब जंग शुरू हुई तो 70 था, अब है 69। तो क्या इस तनासुब से तेल की कीमतें कम होनी चाहिए थी? हर पाकिस्तानी का यही सवाल है, यही आर्गुमेंट है, हर पाकिस्तानी यही चीख रहा है कि जब तेल बढ़ाने की मर्तबा आप लोगों ने फैसला लिया तो बहुत बड़ा फैसला ले लिया। अब जबकि इंटरनेशनल मार्केट में $69 फी बैरल है तो कम करते हुए आपको क्या मसला पड़ रहा है? जाफरी साहब कैसे हैं आप? सर, उसकी जात का एहसान है जो सबसे बड़ा मुनसिफ है। सर जाफरी साहब, जब कीमतें बढ़ानी थी तो वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने टीवी पर आकर ये एक बड़ा जवाब रखा था कि जंग लग गई है, हम फंस गए हैं, हमें परेशानी ही परेशानी है, सख्त फैसले करने पड़ेंगे। 72 रुपये फी लीटर तेल बढ़ रहा है, उसके बाद 50 बढ़ा करते करते 450 गया, फिर नीचे आया। अब सवाल ये है कि 69 की सतह पर इंटरनेशनली ट्रेड कर रहा है, $69 फी बैरल इंटरनेशनल ट्रेड कर रहा है, लेकिन पेट्रोल की कीमत में रात को, जुमे की रात जब फैसला होना था, कीमतें क्यों बरकरार रखी गई? सर, कीमतें इसलिए बरकरार रखी गई कि हुकूमत पे शदीद दबाव था ऑयल मार्केटिंग कंपनीज की तरफ से। अब जितनी भी ऑयल मार्केटिंग कंपनीज हैं, यहाँ 25-30 के करीब काम करती हैं। एक तो गवर्नमेंट खुद है, पीएसओ, उसके अलावा जितने पेट्रोल पंप्स आप देखते हैं, जूम, शेल, कॉल्टेक्स, माई पेट्रोल, बेशुमार, आरामको, मुख्तलिफ किस्म की कंपनी जो इंटरनेशनल भी है, लोकल भी है, इंटरनेशनल है, और इनके इन्वेस्टर्स भी इंटरनेशनल है। वो कि इधर के पार्टनर होंगे लेकिन प्रेशर इंटरनेशनली आता है। ओके। अब हुआ ये है कि जब इन्होंने फायदा उठाना होता है ना कंपनीज ने, आप मिसाल के तौर पे आपने अभी कहा कि पेट्रोल 450 तक गया, 70 से शुरू हुआ था, जब जिस दिन 28 फरवरी के 70, उस दिन 255 रुपए प्राइस थी पेट्रोल की। ठीक है जी, इन्होंने आहिस्ता आहिस्ता बढ़ना शुरू हुआ, 80, 81, 82, ये भी प्राइस साथ साथ जैसे गए, साथ तो नहीं लेके गए, उस तनासुब से भी एक सीढ़ी ऊपर ही जाते रहे। हाँ, एक सीढ़ी ऊपर जाते रहे। मैं वही आपसे अर्ज करने लगा हूँ। उसके बाद ये हुआ कि पेट्रोल गया तकरीबन 120 प्लस, ठीक है, पर बैरल। जी हाँ, यहाँ इन्होंने 400 प्लस, 450 के करीब वहां लेके उठा के 100 रुपए से ज्यादा डीजल बढ़ाया और पेट्रोल बढ़ाया, बड़ा शोर मचा। उसके बाद वजीर आजम ने कहा कि मैंने, याद है आपको? जी बिल्कुल। दुनिया में किसी मुल्क में इस तनासुब से प्राइसेस नहीं बढ़ी
जितनी पाकिस्तान اچھا में تو बड़ी کہ थी। یا یہ میرا سوال یہ ہے کہ جو مارکیٹنگ کمپنیز ہیں یہ بہت کیا اسرائیل سے زیادہ طاقتور ہیں کہ وزیر اعظم پاکستان انٹرنیشنلی ثالثی تو کروا سکتے ہیں، باقاعدہ طور پہ دو بڑی طاقتوں کو لا سکتے ہیں، اس طاقت سے نمٹنا پاکستان کے بس کی بات نہیں ہے؟ سر بالکل ہے، لیکن دیکھیں پریشر انہوں نے آئل مارکیٹنگ کمپنیز نے گورنمنٹ آف پاکستان کو خط لکھا، باقاعدہ وزیر خزانہ کو خط لکھا، انہوں نے کہا کہ جی یہ جو آپ پرائسز بڑھا رہے ہیں نا، یہ کم کرنے لگے ہیں، یہ ہم سے پوچھے بغیر نہیں کر سکتے اوکے آپ نے ہمیں اعتماد میں لینا ہے، پھر کرنا ہے، ہمارا پہلے ہی بڑا نقصان ہو گیا جو آپ نے پچھلی دفعہ کام کی تو یہ نقصان حکومت پاکستان نے پورا کرنا ہے، انٹرنیشنل جنگ لگے گی تو شہباز شریف صاحب آل مارکیٹنگ کمپنیوں کا نقصان پورا کریں گے؟ سن لو نا، انہوں نے کھادے نہیں نے، جب بڑھتا ہے تو اس پہ کوئی اعتراض نہیں سر کرتا۔ ایک گھنٹہ پہلے سیل روک دیتے ہیں، اس سیل روکنے کی بنیاد پہ ایک گھنٹے میں اربوں روپیہ سمیٹ لیتے ہیں، ایک گھنٹے کی کمائی اربوں روپیہ سمیٹتے ہیں نا، جو پہلے سے سٹاک لاکھوں بیرل کا ان کے پاس پڑا ہوتا ہے جی، وہ ایک دم ایک دن میں بڑھتا ہے، وہ پروفٹ کھاتے ہوئے انہیں کوئی شرم نہیں آتی، کم ہوتے ہوئے نقصان نظر آتا ہے۔ یہی ان کے ساتھ ہوا ہے نا، 100 روپیہ بڑھا ہے وہ وارے میں تھا، یہ 50 کم ہوئے ہیں تو یہ کہہ رہے ہیں ہمارا بڑا نقصان ہو جعفری گیا۔ صاحب یہ میکنزم چینج کرنے کی ضرورت ہے، یہ جو آئل کا سٹرکچر ہے قیمتوں کا، اس سٹرکچر کو چینج کرنے کی ضرورت ہے، ورنہ سیدھے سڑکوں پہ آ جائیں گے جی بہت۔ سر، اس کا سٹرکچر بننے کی پراپر ضرورت ہے، اس پہ پراپر ایک علیحدہ سے کمیٹی ہونی چاہیے جو اس کی جو ریگولرائز کرے قیمتوں کو انٹرنیشنل مارکیٹ کے ساتھ، ہر چیز کا اس میں بنائی بھی ہے لیکن فار دا ٹائم بینگ ہے، لیکن ایک پرماننٹ اس طرح کا معاملہ ہونا چاہیے۔ انہوں نے سر گورنمنٹ کو پریشر ڈالا ہے، گورنمنٹ نے 50 روپے کم کیا، اس ہفتے جو نہیں انہوں نے کی نا، انہوں نے ہفتہ وار تعین کرنے والی کمیٹی بنائی بھی ہے انہوں نے۔ وہ کمیٹی رات نو سوندی رہ گئی ہے، نیند پوری کرتی ہے انہوں نے، نیند پوری انہوں نے کہا یار نیند بڑی آ رہی رہن دے۔ کم از کم کل جب یہ فیصلہ ہونا چاہیے تھا 50 سے 100 روپے کم ہونا چاہیے۔ اچھا میری اطلاعات کے مطابق 69 پہ سر آیا نا، سر مزدار آپ کو میں بتاتا ہوں 69 پہ آیا نا تو 255 تب تھا نا، 250 ہونا چاہیے تھا، ہونا چاہیے تھا کم از کم اچھا 250 نہیں، یہ ہونا سمری کے بارے میں جو اطلاعات ہیں میری بھی سورسز یہ کہتے ہیں کہ پاور ڈویژن کو سمری تو ملی تھی، آخری وقت میں کیا ہوا جب قیمتیں ریٹین رکھی گئی یہ کسی کو نہیں سمجھ آ رہی کہ یہ کیوں ہوا۔ سر میں نے بتایا آئل کمپنیز کی طرف سے شدید پریشر آیا، گورنمنٹ نے بھی تو تیار بیٹھی ہوئی تھی سر، پی ایس او بھی تو پیسے کما رہا ہے نا، یہ اربوں روپیہ آئل کمپنیز نے کمایا تو پی ایس او باہر بیٹھے، ہاں پی ایس او گورنمنٹ بھی تو اس میں سے دیہڑی لے رہی تھی۔ اب میں آپ کو مزیدار بات بتاؤں، جو جیٹ فیول ہم خرید رہے ہیں نا اس ٹائم پہ، وہ لے رہے ہیں جی ہم 236 روپے، ٹھیک ہے، جیٹ فیول کس طرح مل رہا ہے، اور موٹر سائیکل کا فیول مل رہا ہے 302 روپے۔ یہ کہ جہاز سے جائیں لوگ، میں آپ جہاز کو پریفر کریں بہت سر، جو فگرز ہیں جو ریئل فگرز ہیں میں تو وہی آپ کو بتا سکتا ہوں، جہاز کا پیٹرول سستا جے، سستا ہے، موٹر سائیکل کا پیٹرول تو نہیں، یہ تو آپ کے لیڈر فواد چودھری صاحب نے بھی ایک وقت میں بول دیا تھا کہ ہیلی کاپٹر سستا پڑتا ہے، جب بنی گالا سے مطلب 5 منٹ کی فلائٹ پہ خان صاحب جھولے لیتے تھے تو فواد چودھری صاحب کہتے تھے کہ یار یہ تو بڑا سستا پڑتا ہے۔ صرف پیٹرول دیکھ رہے ہیں نا جی جی، اب اگر آپ دیکھیں جب 400 پلس گئی ہر چیز کی قیمت بڑی، وہ قیمتیں نیچے نہیں آ رہی سر۔ بات سنیں، دال اگر 5 فرض کر لیتے ہیں 500 روپے تھی تو وہ 520 روپے ہو گئی جی، جو تھیلا ہوتا ہے آئل کا وہ 600 تھا تو 630 کا ہو گیا، بلیڈ 10 ہی 12 کا ہو سبزیوں گیا۔ کی قیمتوں میں فرق پڑا تھا، پھل سبزیاں مہنگی ہو گئی تھی، عام لوگوں کا جو فرق پڑتا ہے سبزی کی قیمتوں سے۔ مجھے یہ بتائیں کہ جب پیٹرول سستا ہوا کوئی قیمت نیچے آئی ہے؟ نہیں آ رہی، یہی تو مسئلہ ہے۔ یہی مسئلہ ہے، عوام پہ ڈائریکٹ بوجھ جو ڈالا تھا ان کی جیبوں سے نکالا تھا وہ ڈاکہ ابھی ختم نہیں ہوا۔ آپ کی بات درست ہے جعفری صاحب، یہ ڈاکو جو ہے یہ ہمارے جو ٹیکس کی ہماری جو کمائیاں ہیں، جو ہمارے حق حلال کے جو پیسے ہیں، ایک غریب آدمی کی میں بات کر رہا ہوں کہ جو موٹر سائیکل پر سفر کرتا ہے، جو اسکوٹر پر سفر کرتا ہے، یا جو ایک بڑی مشکل سے ہینڈ ٹو ماؤتھ اپنی سیلری کو بچا کر فیول کی مد میں ٹھیک ٹھاک بڑی بجٹ کو اپنے گھر کے بجٹ کو جو ہے وہ خرچ کرنے پر مجبور ہے، اس کی دہائیاں، اس کی چیخیں خدا را حکومت کو سننی پڑیں گی۔ آئل مارکیٹنگ کمپنیاں اربوں ڈالرز میں کھیل رہی ہیں، کروڑوں ڈالرز میں کھیل رہی ہیں، منافع ہے کہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا۔ جیسا کہ ہم نے ذکر کیا کہ 1 گھنٹے کے دوران یہ لوگ لاکھوں اربوں روپیہ کما لیتے ہیں صرف 1 گھنٹے کی فیول شارٹیج پیدا کر کے۔ کیا یہ انصاف نہیں کہ آپ غریب کو سپورٹ کرتے؟ اگر انٹرنیشنل مارکیٹ میں قیمتیں کم آئی ہیں، نیچے آئی ہیں، تو آپ کا یہ فرض بنتا تھا کہ آپ ان کو ریلیف دینے کے لیے رات کو، یعنی کہ جب جمعے کو تعین ہونا تھا قیمتوں کا، آپ قیمتیں نیچے لے کے آتے ہیں، لیکن آپ نے ایسا نہیں کیا۔ یہ سوال ہے جو عام آدمی وزیر اعظم سے کر رہا ہے، اور وزیر اعظم کو جواب تو دینا پڑے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔